میں نے ایک محفل میں پڑھا ہے کہ ہم جو کچھ بھی مانگیں وہ صرف اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور پیارے حبیب کے صدقے اسے وسیلہ نہیں بنا سکتے. او یار بنا لیا کرو, بس مانگنا اللہ سے ہے. اور کبھی اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کو وسیلہ اور ذریعہ بنا لیں تو کوئی اس پہ اب پہاڑ نہیں ٹوٹتا ہے. صحابہ کرام نے یہ بھی کیا ہے.